السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. شروع اللہ شروع کے اللہ نام کے سے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ بِالَّذِينَ أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمنوا وجه النهار والآخرة لعلهم يرجعون. اہل کتاب کے ایک گروہ نے ایک دوسرے سے کہا ہے کہ جو کلام مسلمانوں پر نازل کیا گیا ہے اس پر دن کے شروع میں تو ایمان لے آؤ اور ان کے آخری حصے میں اس سے انکار کر دینا. شاید اس طرح مسلمان بھی اپنے دین سے پھر جائیں. صدق الله العظيم.